الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد حاضرین محترم آج کوئی خاص موضوع ذہن میں نہیں ہے اس لیے متفرق باتیں جو ذہن میں آتی جائیں گی انشاءاللہ انہیں عرض کر دیا جائے گا اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے کام کی باتیں ذہن میں ڈال دیں اور ایسی باتیں زبان پر جاری فرما دیں کہ جس سے کہنے والے کو بھی فائدہ پہنچے اور سننے والے بھی مستفید ہوں کیونکہ اصل مقصد تو یہاں پر بیٹھنے کا ایک دوسرے کو فائدہ پہنچانا ہے یقیناً آنے والوں کی نیت پر شک نہیں کیا جا سکتا کہ وہ تو اللہ تعالیٰ کو طلب کرنے ہی کے لیے آتے ہیں اللہ کی تلاش ہی میں آتے ہیں اللہ تعالیٰ کے احکام کو سننے کے لیے آتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کی نیتوں کو خالص اپنی رضا کے لیے فرما دیں اور جس عمل سے وہ راضی ہوتے ہوں ایسے اعمال کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرما دیں۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ غالباً یہ بات فرمائی کہ پرانی چیزیں بڑی کام کی ہوتی ہیں اور بلا شبہ فارسی میں ایک جملہ بھی ہے کہ داشتہ آیت بکار، رکھی ہوئی چیز کام آتی۔ بعض لوگ پرانی چیزیں پھینکتے نہیں ہیں، سنبھال کے رکھ لیتے ہیں، لکڑی کا کوئی گٹکا ہو، کوئی پرانی کیل ہو، کوئی بھی چیز ہو اٹھا کے سنبھال کے رکھ دیتے ہیں اور بعض اوقات وہ کام آ جاتی ہے۔ کسی قبضے کی تلاش ہو، آج کل تو لوگ عام طور پر اتنی تکلیف نہیں کرتے ان چیزوں کو جمع کرنے کی، پھینک ہی دیتے ہیں، اچھی خاصی کام کی چیزیں بھی پھینک دیتے ہیں، لیکن ایک زمانہ تھا کہ لوگ ان چیزوں کو اٹھا کر رکھ دیا کرتے تھے اور واقعتاً پھر وہ کام آتی تھی۔ کبھی نہ کبھی، چاہے مہینے بعد، دو مہینے بعد، سال بعد، تک بعض اوقات 10 اور 15 سال بعد بھی خیال آتا تھا کہ فلاں چیز میں نے رکھی تھی، اور پھر اس کی تلاش ہوتی تھی، بعض اوقات تو فوراً ہی مل جاتی تھی اور بعض اوقات تلاش کے بعد اور پھر وہ جس مقصد کے لیے رکھی گئی تھی تو وہ کام آ جاتی۔ تو بہرحال ایک جملہ ہے کہ داشتہ آیت بکار، رکھی ہوئی چیز کام آ جاتی ہے۔ اس پر فرمایا کہ پرانی چیزیں کار آمد ہوتی ہیں، پھر فرمایا کہ دیکھو یہ فرش ہے، فرشی نشست ہے، ایک آدمی کی جگہ 10 آدمی بھی آ جاتے ہیں، 10 کی جگہ 12 اور 15 بھی آ جاتے ہیں اور کوئی تکلیف نہیں ہوتی، لیکن اگر یہی کرسیاں رکھی ہوئی ہوتی تو ایک کرسی پر ایک سے زیادہ آدمی نہیں بیٹھ سکتا، تو جتنی کرسی ہوں گی اتنے ہی آدمی بیٹھ سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں بیٹھ سکتے۔ تو اس سے پتا چلا کہ پرانی جو چیزیں ہیں اور جو جس میں تصنع اور بناوٹ نہیں ہے تو وہ کارآمد ہو جاتی ہیں۔ تو اس سے یہ مطلب نہیں کہ کوئی کرسی کو ناجائز یا حرام چیز ہے، لیکن ایک افادی بتانا اس فائدے کا یہ کہ پرانی چیزیں، پرانے طور طریقے وہ عام طور پر کام آتے ہیں۔ اور اسے فرمایا کہ بزرگوں کی، پرانے بزرگوں کی جو باتیں ہیں وہ بھی کام آتی ہیں، اس لیے کہ وہ جو بات بھی کہتے تھے بغیر تصنع اور بناوٹ کی ہوتی تھی، اس میں کسی قسم کے کوئی تصنع نہیں، کوئی بناوٹ نہیں، جو منہ پر آیا اور جو جس بات کو صحیح سمجھا انہوں نے فٹ کہہ دیا، اب دوسرا چاہے جو بھی سمجھ لے۔ ایک موقع پر ایک شخص کو غالباً عادت تھی، وہ کھڑے ہو کے دیکھتا رہتا تھا، تو حضرت نے غالباً فرمایا کہ بھئی تمہارا طریقہ صحیح نہیں ہے، دیکھنے سے تکلیف ہوتی ہے اس طرح سے مسلسل ٹکٹکی باندھ کر، کہ نہ جانے کیا بات۔ تو ان صاحب نے کسی اور سے کہا کہ بھئی سمجھ میں نہیں ہے، ان جن صاحب کو حضرت نے مؤاخذہ کیا تھا، فرمایا کہ انہوں نے مجھے کہا کہ حضرت کو دیکھنے سے بھی تکلیف ہوتی ہے، تو بھئی بات سمجھ میں نہیں آئی کہ دیکھنے سے کیا تکلیف ہوتی ہے۔
فرمایا کہ بھائی جس شخص میں فہم ہی نہ ہو اس کو سمجھانے کا بھی کیا فائدہ. گھر سے ہی آدمی اگر ایسا ہو کہ عقل سے پیدل ہے تو اس آدمی کو کوئی بات بھی کہی جائے وہ بیکار. اس حضرت نے ایک مثال دی, فرمایا کہ دیکھو بھائی ایک شادی تھی اور اس میں شادی میں دولہا میاں نے کسی سے دوشالہ لے کر اوڑھ لیا تھا. تو عام طور پر لوگوں کی عادت ہوتی ہے پوچھتے ہیں کہ بھائی دولہا میاں کون سے ہیں. کسی نے پوچھ لیا کہ اس سے کہ بھائی دولہا میاں کون ہے, کہا کہ بھائی دولہا یہ ہے اور دوشالہ میرا ہے. اس نے کہا جب چلا گیا اس نے کہا عجیب آدمی ہو تم, یہ بات کہنے کی کیا ضرورت تھی کہ وہ دوشالے کا تو اس نے نہیں پوچھا تھا کس کا ہے کس کا نہیں ہے, تو یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی. کہا اچھی بات ہے اب نہیں کہوں گا. اس کے بعد پھر دوبارہ کسی نے پوچھا تو اس نے کہا بھائی دولہا یہ ہے اور دوشالہ میرا نہیں ہے. کہا بیوقوف آدمی, دوشالے کا ذکر ہی کرنے کی کیا ضرورت تھی بھائی, میرا ہے یا نہیں ہے اس کی کیا ضرورت ہے, تمہیں اس کو کس نے کہا کہ دوشالے کی بات کرو. کہا اچھا اب ذکر نہیں کروں. پھر کسی نے پوچھا کہ میاں دولہا میاں کہاں ہے, کہا کہ بھائی دولہا تو یہ ہے دوشالے کا کوئی ذکر نہیں. تو اس پہ فرمایا کہ بھائی بات یہ ہے کہ جس آدمی کی جن میں فہم ہی نہ ہو اس کو جتنا بھی سمجھا لو وہ نہ سمجھی ہی کی بات کرے گا. تو اس لیے فرمایا بعض لوگوں میں فہم ہی نہیں ہوتی اس لیے ان کو سمجھانے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ایک شخص نے پوچھا آ کے کہ یہ بتائیے کیا دین میں بھی محنت کی ضرورت ہے ہمت کی ضرورت ہے. فرمایا ہر کام میں ہمت کی ضرورت ہے. دنیا کا کام کیا بغیر ہمت کی کر لیتے ہو؟ دنیا کا جو کام بھی انسان کرتا ہے تو ہمت سے کام لیتا ہے, ہمت کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا. ارے اگر عورت گھر میں صبح ہمت نہ کرے اٹھے نہیں اور وقت پر آٹا نہ گوندے اور جو ہے وہ پراٹھے بنا کر بچوں کو نہ دے اور چائے بنا کر نہ دے تو بتاؤ بغیر ہمت کے خود بخود پراٹھا بن جائے گا؟ کہ بھائی وقت ہو گیا بچوں کے اسکول جانے کا لہٰذا آٹا جو ہے اڑتا ہوا آیا اور اس کے بعد جو ہے وہ روٹیاں خود بخود تندور پہ توے پر آ گئیں اور اس کے بعد پراٹھا تیار ہو گیا. کیا ایسا بھی ہوتا ہے؟ ایسا عموماً نہیں, کیا ہوتا ہی نہیں. تو اسے فرمایا کہ ہمت تو ہر کام کے لیے چاہیے چاہے وہ دنیا کا کام ہو چاہے دین کا کام ہو. اور اس کے بعد فرمایا کہ دیکھو بات یہ ہے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سارے صحابہ میں سب سے فائق ہے, حتیٰ کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی درجے میں اونچے ہیں اور بلند. تو جہاں اور بہت سی وجوہات ہیں وہاں ایک وجہ یہ ہے کہ ان میں قوت ایمانی بہت تھی. حالانکہ بہادر سیدنا عمر فاروق میں کم نہیں تھے لیکن سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ جو قوت ایمانی تھی کہاں پر پتہ چلا اس کا؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے تشریف لے گئے اور بعض لوگوں نے حضرت سیدنا صدیق اکبر خلیفہ ہو گئے زکات دینے سے انکار کر دیا, سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ زکات تو میں لوں گا. جو طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا رائج وہی طریقہ جاری رہے گا. لوگوں نے اس کی مخالفت کی کہ آپ ایسا نہ کیجئے کیونکہ ہمارے پاس ابھی یہاں پر فوجیں نہیں ہیں, وہ باہر گئی ہوئی ہیں فوجیں, یہاں فوج نہیں ہے, اگر آپس میں اس طرح سے لڑائی جھگڑے ہو گئے تو خانہ جنگی ہو جائے گی, مشکل پیش آ جائے گی. آپ نے فرمایا کہ سارا مدینہ اگر خالی ہو جائے اور ایک شخص بھی ابوبکر کے ساتھ نہ رہے تب بھی ابوبکر اکیلا ان سے لڑے گا جو مانی نہیں سکا. یہ دیکھیے قوت ایمانیہ کیسی تھی. کہا سارا مدینہ اگر خالی ہو جائے تب بھی ابوبکر پیچھے نہیں ہٹے گا, یہاں تک کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے بھی ان کے مطابق ہوگی. اور پھر باقی صحابہ, تو لوگوں نے یہ سمجھا کہ بھائی یقیناً ان کے پاس فوج بہت زیادہ ہے کہ باہر بھی گئی ہوئی ہے لڑنے کے لیے اور یہاں بھی موجود ہے, اگر ایسا نہ ہوتا تو یہ اتنا بڑا فیصلہ نہ کرتے. لیکن یہ ان کی قوت ایمانیہ تھی, تو ہمت سے کام لیا, قوت ایمانی سے کام لیا, اللہ تعالیٰ نے کام بنا دیا. اگر قوت ایمانی سے کام نہ لیتے اس وقت تو مشکل پیش آ جاتی. تو فرمایا کہ ہمت کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا. اسی طرح ایک اور صحابی تھے حضرمی, غالباً بحرین کی طرف وہ گئے جہاد کے لیے, راستے میں کوئی نہر یا دریا آ گئی تو لوگوں نے کہا کہ کشتی کی تلاش کرو. فرمایا کہ مجھے تو حکم یہ ہے کہ رکو نہیں, رکے بغیر
میں وہاں تک پہنچوں جہاں مجھے حکم دیا گیا ہے، لہذا میں تو اللہ کا نام لے کر اپنا گھوڑا دریا میں ڈالتا ہوں۔ اللہ سے دعا بھی کی کہ یا اللہ، آپ نے پہلے ہم سے پہلے بہت سے لوگوں کو جو تیرے نام لیوا تھے ایسے وقت میں دریا بھی پار کرائے ہیں، ہم بھی تیرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، نام لیوا ہیں، اور یہ کہہ کر اللہ کا نام لے کر دریا میں گھوڑا ڈال دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ باقی جو لشکر تھا پیچھے انہوں نے بھی ڈال دیا اور پار ہو گئے۔ تو سامنے والوں کو جب یہ بات پتہ چلی تو وہ پہلے ہی دستبردار ہو گئے کہ بھئی یہ پتہ نہیں کیا چیز ہے، ان کے پاس نہ جانے کیا ہے کہ دریا بغیر کشتی کے عبور کر لیا۔ مقصد بہرحال یہ تھا کہ ہمت سے انسان کے سارا کچھ ہوتا ہے، اگر ہمت نہ ہو تو کچھ بھی نہیں۔ جو کچھ بھی آپ کرتے ہیں ہم کرتے ہیں تو ہمت کے بغیر ممکن نہیں، ہمت کے ساتھ ساتھ اللہ کی توفیق اصل ہے، لیکن آدمی ہمت تو کرے، کچھ اللہ کی توفیق بھی وہاں کام کرے گی جہاں آدمی ہمت سے کام لے، ہمت سے بھی کام لے اور اللہ تعالیٰ سے مدد بھی مانگے، اس کی توفیق بھی اس سے چاہے، تو انشاءاللہ پھر اللہ تعالیٰ بھی اس کی مدد فرما دیتے ہیں۔ جب تک آدمی ہمت سے کام نہیں لیتا کوئی کام بھی پورا نہیں ہوتا۔ اس لیے میرے عزیز بھائیو، ہمت سے کام لینا چاہیے۔ ایک اور بات ذہن میں آئی کہ حضرت ثانوی رحمۃ اللہ علیہ کو کسی نے خط لکھا، فرمایا کہ حضرت آپ کو کھانسی تھی، طبیعت خراب تھی، اب کیا حال ہے؟ کسی نے پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ بات یہ ہے کہ کھانسی ہی کی وجہ سے رات کو بے آرامی رہی، یعنی راحت جو نہ ہوئی تو وہ کھانسی کی وجہ سے، ویسے الحمدللہ ہر طرح سے راحت رہی لیکن کھانسی کی وجہ سے بے آرامی رہی۔ اور پھر فرمایا ان سے کہ حساب سے کہ حکیم صاحب کے پاس میں گیا تھا تو وہ اس پر شرمندہ ہوتے ہیں کہ بھئی میں خود کیوں آتا ہوں، بلواتے کیوں نہیں؟ فرمایا بات یہ ہے کہ میں محتاج ہوں اور حکیم کی طرف محتاج ہوں، لہذا میں خود جاتا ہوں، ان کو بلواتا نہیں، اور میری طبیعت پر اس سے بوجھ بھی نہیں ہوتا۔ یعنی جو کام ایک ہے امور طبیعت میں کہ آدمی بیمار ہوتا ہے ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، حکیم کے پاس جاتا ہے، لہذا ہمیں ان کو نہیں بلوانا چاہیے بلکہ ہمیں خود جانا چاہیے۔ یہ الگ بات ہے کہ کوئی خود ہی چلے آئے بےچارے بغیر بلائے اور جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کام لے لے ان سے، وہ ایک الگ بات، لیکن آدمی کی طبیعت میں یہ نہ ہو کہ بھئی لوگ میرے پاس آئیں مجھے جانا نہ پڑے، بھائی جب ہم محتاج ہیں تو ہم جائیں۔ اس لیے ان چیزوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ اور ایک اور موقع فرمائے کہ بھائی بات یہ ہے کہ ملازمین ہیں، جب تنخواہ کا وقت آتا فرمایا کہ میں کبھی تنخواہ یا پیسے پھینک کے نہیں دیتا، اس سے ان کی تحقیر ہوتی ہے، بلکہ ان کے ہاتھ میں دیتا ہوں تاکہ انہیں کسی قسم کی طبیعت میں گرانی نہ ہو اور یہ احساس نہ ہو کہ صاحب ہم جو ہے وہ ملازم ہیں کسی کے اور ہم جو ہے وہ ہمیں کوئی حقیر سمجھتا ہے۔ فرمایا کہ اتنی اتنی چھوٹی باتوں کا تو میں خیال رکھتا ہوں اور لوگ پھر بھی سمجھتے ہیں کہ صاحب سخت آدمی ہیں، تو بات جو ہے وہ اصول کی ہے، سختی اصولوں کی بنیاد پر ہے، اگر اصول نہ ہو تو پھر کچھ بھی نہیں ہے۔ جیسے ایک صاحب نے ایک استفتا دیا فتوے کے لیے، کوئی خط لکھا بلکہ خود ہاتھ سے دے کے گئے، اور پھر فرمایا کہ حضرت 8 دن بعد میں لے لوں گا، تو کہا کہ بھائی 8 دن تو بہت زیادہ ہیں۔ فرمایا کہ آپ ہی کا میں نے خیال رکھا ہے تاکہ فوری طور پہ ابھی نہیں تو بعد میں۔ کہا لیکن 8 دن تک اس خط کو سنبھالے گا کون؟ تو فرمایا کہ آپ جب لکھ لیں تو یہ حافظ صاحب کو دے دیجئے گا، وہاں کوئی ہوں گے حافظ صاحب۔ فرمایا کہ حافظ صاحب پتہ نہیں لے نہ لیں، تم یہ بات خود ان سے کہلوا دو۔ چنانچہ حافظ صاحب نے موجود تھے غالباً وہ، تو انہوں نے کہا کہ بھئی آپ میرا خط لے لیجئے گا۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ جب لکھ لیں تو میں آپ سے لے لوں گا یا آپ مجھے دے دیجئے گا۔ تو پھر فرمایا کہ بھئی بات یہ ہے کہ میں نے اس لیے ان سے کہلوایا کہ ہو سکتا اگر میں کہتا تو ان کی طبیعت پر بوجھ ہوتا اور میری وجہ سے وہ قبول کر لیتے، لہذا معاملہ صاحب معاملہ سے کرا دیا میں نے، اب ان کی مرضی ہے، اس کو وہ تسلیم کرے نہ کرے، مانے نہ مانے۔ بعض اوقات آدمی کا دل نہیں چاہتا لیکن کوئی بڑا کہتے تو فوراً کہتا ہے جی اچھا اچھی بات ہے جی، لیکن اگر کوئی صاحب معاملہ کہے تو وہ کہتا ہے جی میں نہیں لیتا، خود لینا اپنا خط، ہو سکتا ہے وہ یہی جواب دیتا۔ تو یہ حضرت کی نظر تھی، باریک بینی کا یہ عالم تھا۔ فرمایا کہ میں نے جو ہے وہ دوسرے پر میں نے اپنا بوجھ نہیں ڈالا زبردستی کا کہ وہ مجبور ہو جائے میری وجہ سے اور یہ کہہ دے کہ اچھی بات ہے میں لے لوں گا، بلکہ اس لیے یہ معاملے ہیں، معاملات کی بات، اس لیے ان چیزوں میں ہمیں بھی خیال رکھنا چاہیے کہ کوئی عمل ایسا جس سے کسی کو تکلیف پہنچے، اذیت پہنچے، اس سے بچنا چاہیے، خود بھی اور دوسرے کو بھی بچانا چاہیے۔
ایک اور بات جو پہلے بھی غالب عرض کی گئی تھی، حضرت ڈاکٹر عبداللہ عارفی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے، کہیں میٹنگ کے لیے تشریف لے گئے اور بڑے علماء بھی ان کے ساتھ تھے، کہیں راستے میں مغرب کی نماز کا وقت ہوا، نماز پڑھی اور پڑھ کر جلدی سے جہاں جانا تھا وہاں تشریف لے گئے، بعد میں وہاں میٹنگ سے فارغ ہونے کے بعد عشاء کی نماز پڑھ کر باہر نکلے، تو جو عالم ساتھ تھے ان سے پوچھا کہ بھائی آج کے اوابین کا کیا ہوا، یعنی ہمیشہ اوابین پڑھنے کی عادت ہے تو آج اوابین پڑھے کہ نہیں پڑھے؟ انہوں نے کہا کہ حضرت بات یہ ہے کہ آج چونکہ جلدی کا معاملہ تھا اور میٹنگ میں پہنچ رہا تھا مغرب کے فوراً بعد، اس لیے آج تو اوابین نہیں پڑھے گئے۔ فرمایا کہ الحمدللہ میں نے تو عشاء کی سنتوں کے ساتھ اوابین بھی ادا کر لیے، اور فرمایا کہ میرا معمول یہ کہ اگر کسی وقت نفلوں کو وقت پر ادا نہ کیا جائے تو میں اس کی جگہ پر مزید نفلیں پڑھ لیتا ہوں، ٹھیک ہے اب اوابین کا وقت نہیں رہا اور نفلوں کی قضا بھی نہیں ہوتی، لیکن بات یہ ہے کہ اس کا تدارک تو ہو سکتا ہے، نفلوں کی جگہ پر نفل پڑھ لیے جائیں تو کسی نہ کسی درجے میں تدارک تو ہو جائے گا، اگر ہم 6 نفل پڑھتے ہیں یا 8 پڑھتے ہیں یا 12 پڑھتے ہیں تو بے شک اوابین کے نفل نہ صحیح لیکن اس کا تدارک تو ہو، ازالہ تو ہو کسی طرح سے، تو میں نے تو الحمدللہ اس کے ساتھ پڑھ لیے۔ اور فرما کہ بھائی تم مولوی آدمی ہو، ممکن ہے تم کہو کہ بھائی حضرت اس کی قضا نہیں ہوتی، تو بات یہ ہے کہ ہم تو استدلال کرتے ہیں اس پر کہ جب آدمی، حکم یہ ہے کہ جب کھانا شروع کرے تو بسم اللہ والا برکت اللہ پڑھ لے، اور ساتھ میں حدیث میں یہ بھی ہے کہ اگر کوئی آدمی بھول جائے تو درمیان میں یاد آنے پر پڑھ لے اور اس وقت بسم اللہ اولہ آخرہ پڑھ لے۔ تو فرمایا بھائی اس پر استدلال کیا ہم نے تو کہ اگر بیچ میں یاد آ جائیں تو پڑھ لو، تو اسی طریقے سے اگر شروع میں آدمی ابتدا میں نہ پڑھ سکے تو جب خیال آ جائے، جب یاد آ جائے پڑھ لیں تاکہ تدارک ہو جائے۔ اور بات یہ بھی ہے بھائی، یہ نفلی عبادات جو ہیں اللہ تعالیٰ کی محبت کا حق ہے، ہم جو فرائض اور واجبات ادا کرتے ہیں یہ تو اللہ رب العزت نے، یہ بندگی کا حق ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے رب ہیں، ہم اس کے بندے ہیں، تو بندگی کا حق یہ ہے کہ ان فرائض و واجبات کو ادا کریں۔ لیکن جہاں تک نوافل کا تعلق ہے تو بلا شبہ وہ واجب اور فرض نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سے بندے کو جو محبت ہونی چاہیے اس محبت کا حق یہ ہے کہ ہم ان نوافل کو ادا کریں۔ آدمی کو جس سے جتنی محبت ہوتی ہے بھائی، کسی کے پاس جانے کے وقت ہدیہ لے جانا کوئی ضروری تو نہیں ہے، فرض اور واجب تو نہیں، لیکن ایک آدمی محبت کے طور پر وہ ہم سے وہ تعلق رکھتا ہے یا ہمیں ان سے گہرا تعلق ہے، ہم جب جاتے ہیں ان کے بچوں کے لیے کہیں مٹھائی لے گئے، کبھی ان کے لیے فروٹ لے گئے، کبھی کوئی اور ہدیہ لے گئے، تو یہ تعلق کیا ہے؟ یہ محبت کا تعلق ہے نا۔ اور حضرت رحمۃ اللہ نے غالباً ایک موقع پر یہ بات لکھی بھی ہے کہیں کہ اگر کوئی شخص مثلا ہدایہ اور تحائف لے جانا اس کا معمول ہے اور پھر اگر کسی وقت وہ نہیں اس کے پاس ہوتا ہدیہ تحفہ، تو بعض اوقات لے جانے والے کے دل میں یہ بات پیدا ہوتی ہے، جس کے لیے لے جاتا اس کے دل میں نہیں ہوتی، شاید اسے خیال بھی نہ ہو، لیکن جو لاتا ہے اس کے دل میں خود پہلے یہ بات پیدا ہو جاتی ہے کہ بھائی میں ہمیشہ ہدیہ اور تحفہ لے جاتا رہا ہوں، اس دفعہ میں جا رہا ہوں تو میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، لہذا وہ ملتا ہی نہیں جا کے۔ اس کے بعد پھر اگلا مرحلہ آتا ہے کہ دوسری دفعہ آتا ہے تو پہلے تو صرف اس لیے نہیں ملا تھا کہ کوئی ہدیہ تحفہ نہیں آیا، اور اب یہ ہے کہ پہلی دفعہ نہیں گیا تھا، پتہ نہیں کیا سوچنے لیا تھا، دوبارہ آیا پھر بھی نہیں ملا، پھر آہستہ آہستہ یہ گانٹھ دل میں پڑتی چلی جاتی ہے، اور پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ کبھی خط و کتابت ہو جاتی تھی آدمی اس کو بھی ترک کر دیتا ہے۔ تو فرمایا کہ بھائی نفلی عبادات کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے، یہ تحائف ہیں، ہدایاں ہیں جو تم اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہو، جب اس کو تم ترک کر دو گے تو گویا سب سے پہلے تمہارے دل میں خود گانٹھ پیدا ہوگی، سب سے پہلے تمہارے دل میں خیال آئے گا کہ بھائی ہمیشہ پڑھتا تھا آج میں نے نہیں پڑھی، لہذا اگلی دفعہ اور سستی پیدا ہوگی، چھوڑ دی۔ اب جب چھوڑ دی تو نوافل کے بعد پھر سنتوں سے بھی آدمی چلا جاتا ہے، اور پھر جب سنتوں کا ترک کر دیتا ہے تو ایک دن آتا ہے واجبات بھی چھوڑ دیتا ہے، اور جب واجب چھوڑ دیتا ہے تو ایک دن ایسا آتا ہے فرض کبھی تاریخ ہو جاتا ہے۔ اس لیے فرمایا کہ جب نفلی عبادات کو شروع کرو تو پھر اس میں اہتمام کرو، چاہے تھوڑا عمل کرو لیکن ہمیشہ کی اختیار کرو، اس میں مداومت کرو۔ شریعت مطالبہ نہیں کرتی کہ تم 20 رکعتیں پڑھو اوابین کی،
بے شک دو رکعت پڑھو، چار پڑھو، لیکن ہمیشہ پڑھو، اور ہمیشہ عمل کو ابتدان مختصر اور ہلکا پھلکا رکھنا چاہیے، پھر جب عادت پڑ جائے تو اس کو بڑھا لے. جیسے اذکار کا معاملہ ہے کہ پہلے شروع میں کہتے ہیں صرف ایک تسبیح پڑھ لو، دو تسبیح پڑھ لو، تین تسبیح پڑھ لو، اور آہستہ آہستہ پھر اس کو بڑھاتے ہیں. تو اسی طرح سے نفلی عبادات کا معاملہ ہے کہ ابتدا میں مختصر رکھو معاملہ. مثلا اب بزرگان دین الحمدللہ ہمیں، ہمارے جو علماء ہیں اللہ تعالیٰ ان حضرات کو سلامت رکھے، ہمارے لیے آسانیاں ڈھونڈتے ہیں. یاد رکھیے کہ اہل دین جو ہیں وہ دین کے معاملے میں لوگوں پر جبر نہیں کرتے. جبر نہ کرنے کا مطلب یہ کہ ان پر کوئی سختی والا حکم نہیں دیتے انہیں، بلکہ ان کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرتے ہیں، ان کے لیے آسانیاں تلاش کرتے ہیں. کیونکہ حدیث شریف میں بھی یہ بات آئی ہے کہ یسرا ولا تعسرا، تم لوگوں کے لیے آسانیاں کرو، سختی نہ کرو. لیکن جہاں تک دین کا تعلق ہے تو کسی کو دین کو ختم کرنے کا اختیار نہیں ہے، جو چیز ہے وہ تو ہے، وہ رہے گی. کسی مفتی کے بس میں بھی یہ بات نہیں ہے کہ اپنے فتوے کے ذریعے سے کوئی بات دین کی ختم کر دے کہ آج سے میں نے جو ہے وہ یہ کام کر دیا ہے، ایسا نہیں کر سکتا. البتہ جہاں تک اس میں جو ہے وہ تخفیف ہو سکتی ہے، جہاں تک گنجائش ہے، شریعت ہی نے دی ہے، اس گنجائش پر عمل کرایا جا سکتا ہے. مثلا ہمارے حضرت والا فرماتے ہیں کہ بھائی میں کبھی کسی کو یہ نہیں کہتا کہ عشاء کی 17 رکعتیں، 17 رکعتوں کا سنتے ہی آدمی بھاگ جائے گا، یا بہت زیادہ نماز ہے کون پڑھے 17 رکعتیں. اس لیے فرمایا کہ 17 رکعتوں کا مت کہو، ہمیشہ 9 رکعتیں بتلاؤ، 4 فرض 2 سنت 3 وتر، بس جو ضروری چیز ہے جب اس پر آ جائے گا تو اس کے بعد پھر اس کو اگلی بات بتاؤ کہ بھائی 4 سنتیں اگر پہلے پڑھ لو تو یہ بھی ثواب کی بات ہے، 2 سنت کے بعد اگر 2 نفل پڑھ لو یہ بھی ثواب کی بات ہے، لیکن اگر کوئی نہ پڑھے تو اس پہ کوئی سختی نہیں، کوئی گناہ نہیں. پڑھ لے گا تو انشاءاللہ فائدہ ہے، جب آدمی 9 پڑھ لیتا ہے تو 17 بھی پڑھ لے گا، لیکن اگر ہم شروع سے ہی اس کو 17 پر لانا چاہیں گے تو یہ اس کے ساتھ بھی زیادتی. تو ہمارے حضرات الحمدللہ معاملہ اس طرح سے بتلاتے ہیں تاکہ لوگوں کو دین پر چلنا آسان معلوم ہو، مشکل نہ ہو. اس لیے فرماتے ہیں کہ بھئی تم 9 رکعتیں پڑھ لو، 17 مت پڑھو، 4 فرض پڑھنے ہی ہیں، یہ تو فرائض ہیں، 2 سنتیں موقعہ ہیں اور 3 وتر ہیں، تو یہ تو پڑھنے پڑھنے ہی ہیں، اس لیے اس کو پڑھ ہی ڈالو. اسی طرح بعض بزرگان دین نے ہمیں یہ بتلایا کہ اب مثلا مغرب کی نماز ہے، اوابین بھی اگر ہم پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ مت کہو کہ بھئی اصل 20 رکعتیں اوابین کی، 20 رکعتیں پڑھنا آسان کام نہیں ہر ایک کے لیے، کہ 3 رکعتیں فرض بھی پڑھے، 2 سنتیں موقعہ بھی پڑھے اور 20 وہ بھی پڑھے تو 27 ہو گئی، تو یہ تو 17 سے بھی آگے بڑھ گئی. اس لیے فرمایا کہ بھئی اس میں آسانی کا معاملہ یہ کرو کہ دیکھو 2 سنت تو تم پڑھتے ہی ہو فرضوں کے بعد، اور مزید 4 رکعتیں ایک سلام کے ساتھ اور پڑھ ڈالو، وہ اوابین کی نیت سے پڑھ لو، تو یہ کل مل کے 6 ہو جائیں گے اور اوابین تمہاری ادا ہو گئی، 2 سنتیں موقعہ اور 4 نفلی، کیونکہ 2 سنت 2 نفل پڑھتے ہیں عام طور پہ، تو 2 اور اس کے ساتھ ملا لو، 6 رکعتیں مل کر اوابین کی ہو جائیں، تو کتنی آسانی کا معاملہ ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ آسانیاں ہیں، جہاں تک شریعت نے اجازت دی ہے، گنجائش ہے، اس میں کوئی معاملہ نہیں ہوتا ایسا کہ علماء اس آسانی کو لوگوں سے روکیں. اب اتفاق سے کل پرسوں ایک صاحب آئے، طلاق کا معاملہ تھا. یہ اللہ کا احسان ہے کہ بعض لوگ جو آنا جانا جن کا ہوتا ہے تو وہ ان معاملات پہ مشورہ کر لیتے ہیں، نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ان کے لیے جو سہولت والی چیز ہوتی ہے وہ بتا دی جاتی ہے. ورنہ عام طور پر جب ان لوگوں کے پاس جاتے ہیں جو دنیاوی علاقے ماہر مانے جاتے ہیں، تو وہ عام طور پر جب بھی لکھیں گے 3 طلاق ہی لکھیں گے، اس سے کم لکھتے ہی نہیں. چنانچہ انہوں نے ایک پرچہ مجھے دکھایا تو اس پر واقعتاً 3 طلاقیں لکھی ہوئی تھی کہ میں اپنی بیوی کو طلاق دے کر فارغ کرتا ہوں، اس کے بعد طلاق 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 3 دفعہ لکھا ہوا. بہرحال میں نے ان سے کہا بھائی تم نے اس کو پڑھا؟ کہا میں نے کچھ نہیں پڑھا، یہ تو ایک صاحب نے لکھ کر مجھے دیا، میں تو صرف آپ کے پاس یہ لے کے آیا ہوں کہ اس طرح سے طلاق دینا صحیح ہے، جو ان صاحب نے لکھا ہے جو بھی طریقہ ہے مجھے پتا نہیں، نہ میں نے ابھی پڑھا اور نہ میں نے سائن کیے کچھ بھی. تو خیر میں نے ان کو پڑھا تو میں نے بتایا، میں نے کہا بھائی بات یہ ہے کہ تمہیں 3 طلاقیں دینے کی ضرورت کیا ہے؟ ایک آدمی اگر ایک گولی سے مر جاتا تو 6 گولیاں اس پر خالی کرنے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ شریعت کا حکم یہ ہے کہ طہر کے زمانے میں 1 طلاق دے دو بس. اگر تم نے مدت طلاق میں رجوع کر لیا تو بغیر نکاح کے تمہاری دوبارہ بیوی ہے وہ،
اور اگر تم نے رجوع نہیں کیا، نہ سامنے والوں نے رجوع کرنے کے لیے کچھ کہا، تو اس مدت کو گزرنے دو. جب مدت گزر جائے گی تو یہ ایک طلاق طلاق بائن ہو جائے گی، جس کا مطلب یہ ہوگا کہ عورت کو آزادی مل گئی، جہاں چاہے نکاح کرے، آپ کے نکاح سے نکل گئی. اور بالفرض وہ اگر کہیں نکاح نہیں کرتی، سال تک نہیں کرتی، دو سال تک نہیں کرتی، دس سال تک نہیں کرتی، لیکن پھر دس سال بعد اسے اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے کہ بھی میں نے خامخواہ اپنے پہلے شوہر سے طلاق لی اور مجھے نہیں لینی چاہیے تھی، غلطی اس کی تھی، یا شوہر نے غلطی سی دی، اب اس کو احساس ہوا کہ بھئی میں نے بہت غلطی کی، اب دوبارہ جو ہے وہ رجوع کرتا ہے اور وہاں سے بھی تیار ہے، یہاں سے بھی تیار ہیں، نکاح پھر ہو سکتا. تو بتاؤ یہ سہولت ہے یا یہ ہے کہ بھئی بس غصے میں آ کے تین طلاقیں دے دی اور ختم، یا غصے میں نہیں بھی ہے، چلا گیا کسی منشی کے پاس لکھوانے کے لیے مسئلے کو جناب، اور اس نے لکھ دیا تین طلاق، اس نے سائن کر دیے پڑھ کر سمجھ کر، تو تین طلاقیں تو ہو گئی. اب ڈھونڈتے پھرتے ہیں کہ صاحب کیا کریں جناب، یہ بس غصے میں فلاں نے لکھ دیا تھا، مجھے تو پتا بھی نہیں تھا، اب تو جو بھی ہے لکھ دیا تھا یا نہیں لکھ دیا تھا، غصے میں تھا یا ہنسی میں تھا یا خوشی میں تھا، اب تو طلاق ہو گئی بھائی. تو اس لیے شریعت میں تو مسائل جو بتائے جاتے ہیں وہ سہولت کے ساتھ ہیں. اب کچھ کوئی خود ہی نہ سیکھنا چاہے، کوئی خود ہی نہ آنا چاہے، تو اس میں علماء کا کیا قصور ہے بھائی؟ علماء تو پابند ہیں دین کے بتانے کے، دین بنانے کے نہیں، دین بناتے نہیں ہیں علماء، البتہ دین کے بعد بتاتے ہیں کہ شریعت میں یہ ہے، بنانا ہمارے اختیار میں نہیں، بنانے والے تو شارع علیہ السلام، اللہ رب العزت، اللہ تعالی نے جو احکام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائے بس اس میں جس حد تک گنجائش ہو سکتی ہے خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دیا، یہ بتلا دیا کہ کون سا حکم جو ہے فرض کا درجہ ہے، کون سا واجب کا درجہ ہے، کون سا سنت ہے، کون سا مستحب ہے، اب درجہ بندیاں ہیں، اس کے مطابق آدمی عمل کر لے. تو اس لیے میرے عزیز بھائی بات یہ ہے کہ دین ہمارا آسان ہی ہے، کر لو تو آسان ہی آسان، نہ کرو تو مشکل ہی مشکل ہے. اگر کوئی آدمی چلنا چاہے تو آسانی ہے، شروع میں تکالیف ہوتی ہیں لیکن بعد میں پھر آسانی ہو جاتی ہے، ابتدان کچھ تاب ہوتا ہے لیکن آہستہ آہستہ پھر انشاءاللہ مزاج جب بن جاتا ہے دین کا تو پھر دین کے پر عمل کیے بغیر انسان کو چین نہیں آتا. ایک آدمی نماز نہیں پڑھتا تو اس کو نماز پڑھنا بڑا بھاری معلوم ہوگا، لیکن جب اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرما دی اور اب نماز اس نے پابندی سے شروع کر دی، اب اگر ایک رکعت بھی اس کی رہ گئی تو اس کے دل میں بڑا تکبر ہوگا کہ صاحب آج ایک رکعت رہ گئی میری، یا وقت پر جماعت سے نماز نہیں ادا کر سکا تو بعد میں اس کو بہت زیادہ پریشانی ہوگی طبیعت کے اندر کہ آج جماعت سے بے نماز رہ گئی، اسے افسوس ہوتا رہے گا اور یقیناً یہ افسوس انشاءاللہ اس کے درجات کو بڑھا بھی دے. بعض اوقات آدمی جب افسوس کرتا ہے کسی عمل پر کہ بھئی یہ دین کا عمل میں آج نہیں کر سکا، تو کرنے سے زیادہ اس کو اجر و ثواب مل جاتا ہے اس ندامت پر اور اس شرمندگی پر جو اسے ہوتی. جیسا کہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ آپ پہلے سن بھی چکے ہیں کہ تہجد کے وقت ایک مرتبہ شیطان نے تھپکیاں دے دے کر سلا دیا، میں اٹھے اور جب صبح آنکھ کھلی تو تہجد کا وقت نکل چکا تھا. اب اللہ کی بارگاہ میں رونا شروع کیا، انہوں نے گڑ گڑا کہ یا اللہ آج میری تہجد رہ گئی، آج میری آنکھ لگ گئی، نہیں اٹھ سکا میں، اتنا روئے سارے دن، اتنی شرمندگی ہوئی، اتنی ندامت ہوئی اور اتنی اللہ کے بارگاہ میں الہاؤ جاری کی کہ جتنا اجر و ثواب اللہ تعالیٰ تہجد پڑھنے پر عطا فرماتے تھے اس سے کئی گنا اللہ نے اجر و ثواب انہیں عطا فرما دیا. تو شیطان نے اپنے سر پہ خاک ڈالتا رہا کہ لو میں تو چاہ رہا تھا کہ ثواب سے محروم ہو جائیں، انہیں تو پہلے سے بھی زیادہ ثواب مل گیا. اس لیے اب جب رات ہوئی تہجد کا وقت آیا تو آگے کہتا میاں اٹھو تہجد پڑھو اٹھ کے پہلے سلا رہا تھا کہ تہجد نہ پڑھیں، اب آگے اٹھانے کے لیے کہ اٹھو میاں تہجد پڑھ لو. فرمانبردار نے ہاتھ پکڑ لیا، کہا تو ہے کون؟ کہا کہ بھئی ہوں تو میں ابلیس. کہا کہ تجھے کیا کام اس نماز پڑھوانے سے بھائی، تو تو نماز چھڑواتا ہے پڑھواتا نہیں ہے، تو آج تجھے کیا معاملہ پیش آیا کہ آج نماز پڑھوانے کے لیے آ گیا، تو اٹھانے کے لیے آ گیا؟ فرمایا کہ نہیں بس ویسے ہی. کہا نہیں جب تک تو بتائے گا نہیں چھوڑوں گا نہیں. ہماری طرح ان کی قوت ایمانی نہیں تھی، ان کی قوت ایمانی ایسی تھی کہ بعض اوقات شیطان کو پکڑ لیتے تھے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے ایک دفعہ شیطان کو پکڑ لیا تھا، ایک دفعہ شیطان کو پکڑ لیا تھا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ذمہ داری ڈیوٹی لگائی تھی، گندم تھی بہت ساری اور دیگر بیت المال کا مال تھا، فرمایا کہ رات کو یہاں پہرا دینا بھائی تم. تو شیطان رات کو آیا، اس نے چوری کر کے لے گیا، تو بڑے پریشان ہوئے. صبح آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ بھائی یہ کہاں گیا سامان مال؟ پھر فرمایا کہ دیکھو بھائی میں یہ رات کو آیا، اس نے چوری کی تو انہوں نے اس کو پکڑ لیا،
پکڑا تو اس نے منت سماجت کی اور اللہ کا واسطہ دیا، کہا کہ آئندہ نہیں آؤں گا، چھوڑ دیا. صبح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا تو آپ نے فرمایا کہ شیطان تھا ہی. پھر اس کے بعد دوسری رات کو پھر آ گیا، اور پھر جب اس میں تو اٹھانے لگا انہوں نے پھر پکڑ لیا، تو پھر منت سماجت کی اور کہا کہ آئندہ میں نہیں آؤں گا، اللہ کے واسطے دی انہوں نے چھوڑ دیا. پھر صبح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا تو آپ نے فرمایا کہ شیطان تھا. اور تیسری رات جب آئی تو پھر پکڑ لیا کہ اب نہیں چھوڑوں گا، دو دفعہ تو میں نے چھوڑ دیا لیکن اب نہیں چھوڑوں گا. تو کہا کہ مجھے چھوڑ دو، تمہیں ایک ایسا عمل بتاؤں گا کہ اس کے کرنے سے تمہیں فائدہ ہو، یعنی میں نہیں آ سکوں گا پھر. اور فرمایا کہ آیت الکرسی پڑھ لیا کرو. آیت الکرسی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ پتا ہے کہ اس کو پڑھنے سے چور سے حفاظت ہو جاتی ہے، شیطانوں سے حفاظت ہو جاتی ہے، لہذا اس کو پڑھ. تو بہرحال جب انہوں نے یہ بتلایا تو اس کو چھوڑ دیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح ذکر کیا تو آپ نے فرمایا کہ تھا تو شیطان لیکن بات سچی کہی، یعنی اس نے سچی صحیح بات کہی ہے. تو اس سے پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں وہ قوت ایمانیہ عطا فرمائی تھی کہ اس قوت ایمانیہ کی بنا پر وہ شیطان کو پکڑ لیتے تھے. تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی شیطان کو کہا کہ پہلے وجہ بتاؤ. تب اس نے کہا کہ بھائی کل آپ کی تہجد رہ گئی لیکن آپ نے اتنا واویلا کیا، اتنا روئے، اتنا چیخے چلائے، اللہ کے آگے گڑگڑائے، الہو زاری کی کہ اللہ تعالیٰ نے تہجد پڑھنے سے بھی زیادہ آپ کو ثواب عطا فرما دیا، اس لیے ہمیں تو اس سے بیر ہے کہ بھائی اجر و ثواب سے محروم رہو آپ، لہذا آج اٹھا دیا تھا کہ جتنا ملتا تھا اتنا ہی ملتا رہے، ورنہ تو اگر آج بھی آپ نے روئے پیٹے اللہ کے سامنے تو پھر ثواب مل جائے گا، لہذا جو پہلے جاری تھا وہ اسی پر ہم قناعت کر لیتے ہیں بھائی. تو بہرحال یہ قوت ایمانیہ کی بات تھی کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایسی قوت ایمانیہ عطا فرمائی تھی. صحابہ اکرام کو بلا شک و شبہ سب یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر عمل کرنے کی بنا پر تھی. یاد رکھیے ایک بات میں ہمیشہ عرض کرتا ہوں کہ یہ بتائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اختیار کرے گا کون؟ کون اختیار کرے گا؟ کیا اس کے لیے کافر آئیں گے؟ کیا ہندو اختیار کریں گے؟ کیا عیسائی اختیار کریں گے؟ بلا شبہ بعض چیزوں کو انہوں نے اپنا لیا اور اس کی بنا پر اللہ نے انہیں ترقی بھی دی ہے دنیا بھی. ہمارے حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب دامت برکات عمر عالیہ ہمیشہ فرمایا کرتے ہیں، اور وہ یہ بات غالباً اپنے والد سے نقل کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت باطل کو کبھی ترقی نہیں دیتا، لیکن اگر تم یہ دیکھو کہ باطل ترقی کر رہا ہے، تعداد بڑھ رہی ہے لوگوں کی اور انہیں دنیا میں قوت اور شوکت حاصل ہو رہی ہے، تو سمجھ لو کہ کوئی حق ہے جو اس کے ساتھ لگا ہوا ہے. یعنی باطل تو وہ صحیح ہے کہ ہیں، لیکن اس کے باطل کے ساتھ کوئی حق ہے جس کی بنا پر ان کو ترقی دی جا رہی ہے. مثلا ایمانداری سے سودا بیچ رہے ہیں، دیانتداری سے کام کر رہے ہیں، لوگوں کے حقوق کا خیال رکھ رہے ہیں، اور بہت سارے معاملات ہیں، ان معاملات کو وہ صحیح طور پر اگر انجام دے رہے ہیں تو وہ حق ہے، وہ چیز ہے جس کی بنا پر اللہ تعالیٰ ظاہری طور پر ترقیاں بھی عطا فرماتے ہیں. آج ہم اپنا حال دیکھ لیں، مسلمانوں کا حال کیا ہے، ہمارے یہاں کتنی ترقی ہو رہی ہے اور کتنی ہونی چاہیے اور کیوں نہیں ہو رہی، اس کی وجہ بھی ہم جانتے ہیں. رشوت، ظلم، تعدی، قتل، غارت گری، بے حیائی، فواہش، یہ ساری چیزیں ہمارے ساتھ، یعنی ہمارے ساتھ تو یہ کہ جہاں بے حیائی فواہش کا معاملہ ہے ہم ان سے بھی آگے بڑھ کر کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور جہاں تک معاملات بچنے کا ہے تو بچنے کی کوئی کوشش ہی نہیں کرتے. دوسری بات ہے کہ امانت، دیانت اور یہ سب چیزیں تو ہمارے اندر سے آج یا ان کا ہو گئی بالکل، وہ یہ کہ یہ چیزیں کرنے کی ہیں ہی نہیں، اور ہمیں اللہ سے شکوہ ہی رہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم پر رحمت نازل نہیں فرماتا. بات یہ کہ ان کافروں سے تو اللہ میں کچھ طلب نہیں کرتے، اس لیے کہ ان سے کچھ مطالبہ ہی نہیں ہے. ایک آدمی اللہ اور اس کے رسول کا ہی منکر ہے، یا اس کے رسول کا منکر ہے، اللہ کو مانتا ہے لیکن اس کے رسول کا منکر ہے، تب بھی مسلمان تو نہیں. جب نہیں ہے تو شریعت کا ان سے کوئی مطالبہ بھی نہیں کہ تم یہ کرو اور یہ نہ کرو، اس لیے حلال و حرام کا ان سے کوئی معاملہ نہیں. لیکن ہم تو اللہ کو بھی مان رہے ہیں، رسول کو بھی مان رہے ہیں، کتاب کو بھی مان رہے ہیں، اپنے آپ کو غلام بھی کہہ رہے ہیں، غلامی کا توغ بھی گلے میں ڈال رہے ہیں، لیکن کام سارے مخالفت میں کر رہے ہیں. جھوٹ بھی بولتے ہیں، بےمانی بھی کرتے ہیں، دھوکہ بھی دیتے ہیں، ڈنڈی بھی مارتے ہیں، اور بے حیائی کا معاملہ بھی اختیار کرتے ہیں، اور جو کچھ بھی برائیاں ہو سکتی ہیں، زنا ہے، قتل و غارت گری ہے، اور سارے معاملہ سارے کام کر رہے ہیں. سود کا معاملہ ہے، گانا بجانا ہے، کون کون سی چیزیں گنوائے آدمی.
ٹھیک ہے اگر کچھ مسلمان ہیں جو ان سے بچ رہے ہیں، لیکن عموم تو دیکھیے آپ، میں سچ کہتا ہوں کہ ہمارے علاقے کے اعتبار سے جتنی یہاں کی آبادی ہے، اگر سب لوگ نمازی بن جائیں تو یہ مسجدیں چھوٹی ہو جائیں، ناکافی ہو جائیں۔ یہ 5-6 ایکڑ میں جگہ ہے، اگر پوری کی مسجد بنا دی جائے تو تب بھی میں سمجھتا ہوں کہ لوگ زیادہ ہوں گے، مسجد چھوٹی پڑ جائے گی۔ رہتے سب مسلمان ہیں قرب و جوار میں، 90%, 95% مسلمانوں کی آبادی ہے کہ نہیں، لیکن اس کے مقابلے میں نمازی کتنے اور بے نمازی کی تعداد کتنی، آدمی خود سوچ لے۔ گانا بجانا کتنا پسند کرتے ہیں، کتنا ناپسند کرتے ہیں، بے حیائی کے کتنے دلدادہ ہیں، کتنے دلدادہ نہیں ہیں، کتنے جو ہے وہ رشوت لے رہے ہیں اور کتنے جو نہیں لیتے، جب موقع ملتا ہے لینے اور دینے کا کام کرتے ہیں یا نہیں کرتے، آپ اس کا ریشو اندازہ لگاتے جائیے۔ تو ہم طلب یہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم پہ اپنی رحمت نازل فرمائے، جبکہ مجموعی معاملہ ہمارا یہ ہے کہ سارے کے سارے معاملات ہمارے خراب ہیں۔ کم از کم اگر ان کو ان کی آخرت نہیں بن رہی تو ان کی دنیا تو بنی ہوئی ہے، انہوں نے اپنی دنیا کو اپنے ملک کو جنت بنا لیا ہے۔ آپ دنیا کے کسی ملک میں ان کے چلے جائیے، آپ کو نظم و ضبط ملے گا، ہر چیز صاف ستھری ملے گی، غذا کے معاملہ ہے اور دوائیوں کے معاملات ہیں، ہمارے یہاں تو دوائیاں بھی جالی چلی، اللہ تعالیٰ معاف کرے، ایسی دوائیاں، قیمتی دوائیاں جن سے کسی کی جانیں بچ سکتی ہیں، لیکن وہاں پر بھی ہم تو جال سازی کر کے اور یہ خیال ہی نہیں کرتے، بھلے کسی کی کوئی جان سے جاتا ہے تو جائے، ہمیں تو اس کا بھی وہ نہیں۔ آج اس قدر بے حسی ہم پر طاری ہو گئی ہے کہ صرف مال و دولت کمانے کے چکر میں اب چاہے ہم جعلی دوائیاں بیچیں، چاہے دوسرے کی جیب سے جو ہے وہ پیسے نکال کے کھا جائے، چاہے جو ہے وہ کسی کے گھر کو ہم لوٹ کے، اور دوسرا کیا، اب تو آج ہی کے اخبار میں دیکھ لیے، ایک بھائی نے دوسرے بھائی کو اور اس کے سارے بچوں کو، خاندانی کو ختم کر ڈالا، چند روپوں کی خاطر، زمین کی خاطر، مکان کی خاطر۔ میں کہتا ہوں اگر کوئی کروڑوں روپے بھی ہوں تو پیسے کی حیثیت کیا ہے رشتوں کے مقابلے میں، لیکن آج معاملہ یہ ہے کہ بھائی بھائی کو، بھتیجے چچا کو، چچا بھتیجوں کو۔ ابھی چند دن پہلے اخبار میں خبر آئی تھی، 4 بھائیوں کو پھانسی لگی، چاروں نے مل کر اپنے چچاؤں کو قتل کر ڈالا، اور جو دیگر رشتے دار تھے ان کو باقاعدہ ان کو یہ پیشکش ہوئی کہ تم بھائی صلح کر لو، لیکن مصالحت کس سے کرتے، جن سے مصالحت کرنے تھے ان سب کو مار ڈالا، انہوں نے خاندانی کو ختم کر دیا، صرف چند زمین، چند گز زمین کے خاطر۔ اور آج کے اخبار میں یہ کہ ایک بھائی نے دوسرے بھائی کے خاندان کو ملیا میٹ کر دیا، ختم کر دیا، صرف پیسے کی خاطر۔ تو جہاں سگے بھائی بھائی کے ساتھ یہ کام کر رہے ہیں، حتیٰ کہ اولاد ماں اور باپ کے ساتھ یہ سلوک کر رہی ہو، اس معاشرے کو آپ کیا کہیں گے کیا؟ اور جتنے بھی چور ڈاکو پکڑے جاتے ہیں کہ اس میں بھگوان داس ہوتے ہیں، جس کا نام پکڑ لو، کوئی جو ہے عبد الرحمان ہے تو کوئی جو ہے وہ عزیز الرحمان ہے تو کوئی جناب محمد خالد ہے تو کوئی کچھ ہے، سب مسلمان الا ماشاء اللہ۔ چوریاں ہم کر رہے ہیں، ڈاکے ہم ڈال رہے ہیں، بےمانی ہم کر رہے ہیں، رشوت ہم لے رہے ہیں، اور گناہ کے سارے کام جو کیے جا رہے ہیں وہ ہم کر رہے ہیں۔ ہم اندازہ تو لگائیں میرے بھائی، ہم ہمت سے کتنا کام لے رہے ہیں، گناہ چھوڑنے کی کتنی ہمت ہم کر رہے ہیں، کچھ نہ کچھ تو آدمی کو ہمت کرنی چاہیے، آخر کب تک؟ اور پھر یہ کہ ہم سوچیں کہ یہ زندگی کب تک کی ہے، کیا ہمیشہ رہیں گے؟ ڈاکو چوروں کو آپ دیکھیے، وہ ہمیشہ ڈاکے چوری ڈالتے رہیں گے، لیکن اس کے باوجود ہمیشہ ان کی سر پہ تلوار لٹکی رہتی، کبھی ادھر چھپ رہے ہیں، کبھی ادھر چھپ رہے ہیں، کبھی ادھر بھاگ رہے ہیں، کبھی ادھر بھاگ رہے ہیں، کیونکہ پکڑ نہ لے، کہیں پکڑا نہ جاؤں، ہمیشہ جو ہے وہ سولی پر لٹکے رہتے ہیں اور کہیں جو ہے وہ ان کو پناہ نہیں ملتی۔ اور جس کے گھر میں ڈاکے ڈال رہے ہیں اللہ تعالیٰ اسے پھر عطا فرما دیتے ہیں، وہ پھر بھی اپنے بنگلوں میں اور کوٹھیوں میں رہ لیتا ہے، لیکن چور ڈاکوں کو آپ نہیں دیکھیں گے الا ماشاء اللہ، کوئی رہتا بھی ہو۔ لیکن اسی لیے میں نے کل کے بیان میں عرض کیا تھا درس قرآن میں کہ ایک دن ایسا اللہ نے متعین فرما دیا ہے جس کو روز جزا کہتے ہیں، کہ اگر یہاں کوئی بچ بھی جائے تو وہاں نہیں بچے گا، عقلن بھی اس بات کی، یعنی عقل یہ اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ کوئی دن ایسا ہونا چاہیے کہ جن کو یہاں سزا نہیں ملی تو بھائی کہیں نہ کہیں تو ملنی چاہیے، کہیں نہ کہیں تو چیک ہو، تو وہ مقام ہے، آگے آ رہا ہے، تو بالآخر یہاں سے اگر ہم بچ بھی جائیں گے تو بھائی آگے مقام آ رہا ہے۔ اس لیے میرے عزیز بھائی، دین پر چلنے کی کوشش کرو، نہ صرف خود بلکہ اپنے بچوں کو، اپنے گھر والوں کو، جو خامیاں کوتاہیاں ان کو دور کرنے کی فکر کرو، کوشش کرو، کوئی اور نہیں آئے گا آپ کو، کوئی نبی نہیں آنے والا، آپ ہی نے دین کی تبلیغ کرنی ہے، آپ ہی نے تلقین کرنی ہے، آپ ہی نے لوگوں کو ترغیب دینی ہے، کوئی اور نہیں آئے گا۔ اب نبی آنا بند ہو گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام امت کے سپرد فرما دیا، اب آپ ہی امت ہیں، ہم سب امت ہیں، جتنی بات آپ کو معلوم ہے آگے سنائیے، جس کو معلوم ہوتا جائے دین کی بات آگے پہنچاتا رہے، یہ بات تو سینہ بسینہ ہی چلتی رہے گی انشاءاللہ، اور اسی سے ہمارے دین کی بھی حفاظت ہوگی، ہمارے اعمال کی بھی حفاظت ہوگی، بشرطے کہ ہم اللہ رب العزت سے مدد بھی مانگتے رہیں،
اور کہنے والا دوسرے کو ایسے طریقے پر نہ کہے کہ جس سے وہ اپنی سبکی محسوس کرے، بے عزتی محسوس کرے، مشتعل ہو جائے، ایسے نہیں، بلکہ ایسے طریقے سے بات کہیے کہ دین کی بات تو ہم نے کہنی کہنی ہے، اس میں تو دو اور دو چار کی طرح بالکل واضح ہے یہ بات کہ اگر نہیں کہیں گے تو ہم اپنے دینی فریضے کو ادا نہیں کر رہے، لیکن اس کو ایسے طریقے پر کہیے کہ جس سے دوسرا آدمی دین کی بات پر چلنے میں آسانی محسوس کرے، اس کو تکلیف نہ ہو، آج نہیں تو کل۔ میری بات کئی دفعہ میں عرض کر چکا، مسجد میں لوگ آتے ہیں، اب بیچارہ آیا پہلی مرتبہ ہی، لیکن آتے ہی کسی نے کہہ دیا میاں ٹوپی اوڑھو، یا تم نے یہ کیسے نماز پڑھی، حافظ دین میں نماز پڑھ لو، یا پینٹ پہنے وہ نماز نہیں ہوگی۔ اب اگر فتوے دینے شروع کر دیے کسی نے، ہر آدمی نے، تو مشکل ہو جائے گی۔ اس کو آنے دو، نماز پڑھنے دو، اس کو مانوس ہونے دو اس ماحول سے۔ وہ ماحول سے مانوس ہو جائے گا تو ٹوپی بھی اوڑھ لے گا، وہ مانوس ہو جائے گا تو اپنی قمیض بھی درست کر لے گا، وہ مانوس ہو جائے گا تو پینٹ بھی چھوڑ دے گا، لیکن اس کو مانوس تو ہونے دو۔ پہلے ہی دن آ کے اگر ہم نے چاہا کہ آج یہ پورا عالم دین بن کے جائے یہاں سے، کوئی صاحب اپنے بچے کو کہیں حفظ کرانے کے لیے چھوڑ دیا انہوں نے، بلکہ ان کا بیٹا ہی پڑھایا کرتا تھا، تو دو تین بھائی تھے جو ان کے پاس پڑھتے تھے، تو ایک دن جو ہے اس نے یاد نہیں سنایا تو اس کی پٹائی کی، پٹائی بھی بہت کی، تو ان کے والد تھے بڑی کھڑی زبان کے بولتے تھے، کہنے لگا تھا کہ آج ہی حافظ بنا کے چھوڑے گا تو، مطلب مار مار کے جو تو کام کر رہا ہے، آج ہی حافظ آج ہی بننا ضروری ہے کیا اس کا؟ بھائی کچھ موقع دو اس کو، کچھ تنبیہ بھی اگر کرو تو ایسی کرو کہ جس سے ہی بھاگے نہیں پڑھنے سے، بلکہ یہ کہ یہ آتا رہے، بالآخر ایک دن حفظ ہو جائے گا۔ لیکن اگر ہم نے پہلے ہی دن اس کے ساتھ یہ معاملہ کیا تو پھر معاملہ مشکل ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کے معاملات کو درست فرما دیں، جو خرابیاں کوتاہیاں ہم میں ہیں من حیث المجموع، اللہ تعالیٰ ان خرابیوں کو ہم سے دور فرما دیں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے معاشرے کو ایسا معاشرہ بنا دیں جو ہمارے لیے ایک دوسرے کے لیے قابل احترام ہو، جس میں ایک دوسرے کے لیے گنجائش ہو، جس میں ایک دوسرے کے لیے ادب اور احترام کے جذبات ہوں، اور اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے جتنی برائیاں ہیں ہمارے معاشرے سے ختم فرما کر ہم سب کو حق بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق ادا فرما دے۔ اپنے لیے بھی دعا کریں، حکومت کے لیے، حکام کے لیے بھی دعا کریں، اللہ تعالیٰ انہیں بھی ہدایت عطا فرمائے۔ اور یہ کیونکہ اللہ تعالیٰ کی یہ دو انگلیاں، حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے لیے مثال کے طور پر فرمائی، ورنہ مثالوں سے پاک ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات، اپنی شان کے مطابق، لیکن فرمایا کہ دو انگلیوں کے درمیان ہے دل، اللہ تعالیٰ چاہیں جس طرح چاہیں گے پھیر دیں گے۔ اس لیے فرمایا کہ جب تمہارے حکمران تمہاری بات نہ سنے تو تم ان کے لیے دعا کرو، گالیاں بکنے سے کام نہیں چلے گا، گالیاں جتنی بکتے رہو اس سے کبھی اصلاح نہ ہوتی ہے نہ ہوگی، دوسرے کے اشتعال میں اس سے اضافہ ہوگا۔ لہذا ایک ہی حکم ہمیں دیا گیا کہ ایسی صورت میں جبکہ تم نے حق ادا کر دیا، دین کی بات کہہ دی، اب بس لڑنے جھگڑنے کی ضرورت نہیں، اب ان کے لیے تم یہ کرو کہ دعا کرو، یا اللہ اپنے فضل سے، اور اپنے اعمال درست کر لو۔ ہم اپنے اعمال تو درست کرتے ہی نہیں، اپنے اعمال تو ہم درست کرتے ہی نہیں۔ ہم میں سے سوچیں کہ کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جو ہم برائیوں پر چلتے ہیں تو ہم نے آگے دعا کی وہ نماز کے بعد، یا کسی موقع پر یا اللہ ہم سے غلطیاں ہو رہی ہیں ہمیں آپ سیدھے راستے پر ڈال دیں، شیطان کے شر سے بچا لے، فتنوں سے بچا لے۔ ہم میں سے کتنے ذرا اپنا جائزہ لیں، تو ہم اپنے آپ کو تو بدلنا چاہتے نہیں، چاہتے ہیں کہ ساری دنیا بدل جائے، ہم چاہے بدلے نہ بدلے۔ تو میرے بھائی خود عمل درست کر لو آدمی، اور اللہ سے دعا کرتا رہے تو انشاءاللہ اس کے اثرات پھر پوری دنیا پر محسوس کیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ اس کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسوله الکریم سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمیں عافیت نصیب فرما، ہر قسم کے شر سے، فتنوں سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ جتنے آنے والے ہمارے بھائی ہیں سب کو، سب کے دامنوں کو اے اللہ بھر دیجئے، جھولیوں کو بھر دیجئے۔ اے اللہ کسی کو خائب و خاسر نہ فرمائیے، محروم نہ فرمائیے۔ الہ العالمین آپ کے در پر اور آپ کے گھر پر بیٹھے ہوئے ہیں، اپنے فضل و کرم سے اللہ ہماری جھولیاں بھر دیجئے۔ اے اللہ ہمیں دینی دنیاوی اعتبار سے کسی کا محتاج نہ بنائیے، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں ظاہری اور باطنی ترقیاں عطا فرمائیے۔ اے اللہ اپنے فضل سے ہمیں دینی ترقیاں بھی عطا فرما، دنیاوی ترقیاں بھی عطا فرما۔ اے اللہ دین کی سمجھ بھی عطا فرما، آخرت کی سمجھ بھی عطا فرما، اور دنیا کی سوجھ بوجھ بھی عطا فرما۔ یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما لیجئے جن کو آپ نے عقل والا کہا ہے۔ اے اللہ جو آپ کی نظر میں عقل والے ہیں، اے اللہ ان میں ہمیں شامل فرما دیجئے، اپنے نیک بندوں میں ہمارا شمار فرمائیے، اہل تقویٰ میں اور صلحاء میں اے اللہ ہمارا شمار فرما دیجئے۔ یا اللہ ہمارے بزرگوں کو سلامتی عطا فرمائیے، صحت عطا فرمائیے، ہمارے حضرت والا کے لیے خصوصی طور پر دعا فرمائیے، اللہ تعالیٰ انہیں شفائے کامل عاجل عطا فرمائے،
اور اللہ تعالیٰ ان کے فیوز کو پوری دنیا میں جاری و ساری فرمائے، اللہ تعالیٰ ان سے زیادہ سے زیادہ ہمیں مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ پہلے سے بہتر قوت اور طاقت اور ہمت عطا فرمائے۔ اے اللہ اپنے فضل و کرم سے یہ ساری دعائیں ہمارے حق میں بھی قبول فرما لیجئے۔ الہ العالمین، ہمارے دوست احباب، اے اللہ جو یہاں موجود ہیں اور جو موجود نہیں ہیں، سب کے حق میں ان دعاؤں کو قبول فرما لیجئے، سب کو دین کا داعی بنا دیجئے، دین پر چلنے والا بنا دیجئے۔ اے اللہ ہماری غلطیوں کو اور خطاؤں کو معاف فرما دیجئے، ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرمائیے۔ اے اللہ ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما دیجئے، اے اللہ روحانی بیماری ہوں یا جسمانی بیماریاں ہوں، اے اللہ سب سے شفا عطا فرما دیجئے۔ قرض داروں کے قرضوں کو ادا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ ہم جب تک زندہ رہیں عافیت کی زندگی عطا فرما، ہر قسم کے شر سے فتنوں سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ جتنے مسلمان مرد و عورت اس دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما، سب کے درجات کو بلند فرما۔ اے اللہ سب کے درجات کو بلند فرما۔ اے اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرما، اندرونی بیرونی ہر قسم کے خطرات سے اس کی حفاظت فرما۔ اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمارے حکمرانوں کو بھی ہدایت عطا فرما، اے اللہ اسی طریقے سے عوام کو بھی ہدایت عطا فرما۔ اے اللہ سب کو ہدایت کا نور عطا فرما دیجئے، ہم سب محتاج ہیں، اے اللہ ہماری احتیاج کو دور فرما دیجئے، ہم پر اپنی رحمتوں کی بارش فرمائیے۔ بلا شبہ اے اللہ ہم استحقاق نہیں رکھتے، لیکن بغیر استحقاق کے آپ کے دامن رحمت کے طلبگار ہیں، اپنے دامن رحمت میں ہمیں چھپا لیجئے، آغوش رحمت میں ہمیں چھپا لیجئے۔ اے اللہ آپ کریم ہیں، اے اللہ آپ کریم ہیں، آپ سے کوئی قطرہ مانگتا ہے آپ ذریعہ عطا فرما دیتے ہیں۔ اے اللہ ہم آپ سے آپ کے کرم کا اے اللہ قطرہ مانگتے ہیں، اے اللہ آپ اپنے فضل و کرم سے ہمیں دریائے رحمت عطا فرما دیجئے، اپنی رحمت کی موجوں میں اے اللہ ہمیں چھپا لیجئے۔ یا اللہ جب تک زندہ رہیں عافیت کی زندگی عطا فرما۔ اے اللہ جو جن کو معرفت حاصل ہے آپ کی اللہ والے ہیں، اللہ ان کی صحبت ہمیں عطا فرما دیجئے۔ یا اللہ ان کے بارے میں اچھے گمان رکھنے کی توفیق عطا فرمائیے، بدگمانیوں سے ہمیں بچا لیجئے، ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیجئے، نیک اور اعمال صالحہ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے۔ یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری اولاد کو